इससे बिल्कुल ये ना समझे कि लोग डर जाएंगे। सोशल मीडिया की आपको समझ नहीं है। ये जो बच्चों को पकड़ के ले गए और अगवा कर गए अजहर मशवानी को, उसका पता नहीं है। फिर हसन न्याजी से जो किया है, उसको कभी यहां पकड़ उधर से बेल लेता है, उस उठा के फिर एक और केस कर देते हैं। वो केस से बेल लेता है, पकड़ के कोयटा भेज देते, कोयटा से बेल लेता है, यहां आता है, उसको अब कराची ले गए। अब कराची से पता चलता है जी उसको पेशावर ले गए। ये कौन से माशरे में होता है? मुझे बताएं किसी जमहूरियत में, और हमारी बताएं, मेरे 3.5 साल में बताएं, कभी किसी से ऐसे हुआ है? इनकी 30 साल से चोरियां थी। 95% केसेस इनके पुराने थे। हमारे तो सिर्फ दो बड़े केसेस हुए थे शहबाज शरीफ के। एक उसका 16 अरब का पकड़ा गया था, वो मकसूद चपड़ासी वाला, जिस बेचारे को कैसे मारा है, और दूसरा था इसका टीटी केस, जो ये पापड़ वालों के जरिए पैसे बना रहे थे इसकी फैमिली। हमारा तो और कोई केस ही नहीं था। कितने हमने केसेस किए इनके, कितने हमने इनके ऊपर दहशतगर्दी के केसेस किए। तो ये जो हमारे ऊपर केसेस कर रहे हैं, मुझे बताएं इसकी कभी किसी जमहूरियत में कोई मिसाल है? और मुझे सबसे अफसोस क्या है कि इनके पीछे पाकिस्तान के वो लोग हैं जो अपने आप को न्यूट्रल कहते हैं। और मैं उनको ये कहना चाहता हूं कि क्या आपको नजर नहीं आ रहा कि कौम इनकी वजह से आपके खिलाफ होती जा रही है? क्या नजर नहीं आ रहा? और क्या ये कोई कंट्रोल कर सकता है? मेरे ट्विटर के ऊपर तकरीबन 1 करोड़ कोई 70 या 80 लाख फॉलोअर है। क्या मैं उनको कंट्रोल करता हूं? मुझे पता है वो कौन है। क्या किसी को सोशल मीडिया का पता है कि कौन क्या करता है? अगर प्रो पीटीआई भी है, उसको, वो आजाद लोग हैं, उनको कंट्रोल नहीं कर सकता। और बाहर पाकिस्तानी बैठा, 1 करोड़ पाकिस्तानी बाहर है, क्या वो कंट्रोल में है किसी के? तो बजाय ये करें कि हमें डंडे मार के लोगों को भेड़ बकरियों की तरह लाइन पे लगाने के लिए, आपको चाहिए पूछें कि क्यों तनकीद कर रहे हैं। तनकीद एक माशरे में जब आप खत्म करते हैं, माशरा मर जाता है। माशरे चलते हैं जब एक माशरे के अंदर इजाजत। जमहूरियत का मतलब क्या है? जमहूरियत के अंदर तनकीद होती है, डिक्टेटरशिप में नहीं तनकीद होती। डिक्टेटरशिप का हाल देख लें। जो डिक्टेटरशिप फ्रैंको ने लेके आया स्पेन में, तो सारा स्पेन पीछे रह गया, सारा वेस्टर्न यूरोप आगे निकल गया। डिक्टेटरशिप्स अगर इतनी अच्छी होती तो आज ये सारी दुनिया की जमहूरियत खुशहाल ना होती, क्योंकि वहां तनकीद होती है। तनकीद से आप अपने आप को रिफॉर्म करते हैं, आप अपनी इस्लाह करते हैं। तो बजाय अपनी इस्लाह करने के कि आप क्या गलत कर रहे हैं, आपको नजर आ रहा है कि सारी कौम किधर खड़ी हो गई जाके, आपको पता चल रहा है, हर जगह आपको नजर आ रहा है। ये जो मीनार पाकिस्तान में क्या किया, वो पुलिस से पूछें जी ये क्या करेंगे, जी ऊपर से हुक्म है। जिधर हम पूछते हैं कहते हैं जी पीछे से हमें हुक्म आया। तो हुक्म आया कि जनाब जलसे की हमने इजाजत दी अदलिया के जरिए, अदलिया ने इजाजत दी। 3 दिन मिले वो जलसे की सारी प्रेपरेशन करने के लिए। कभी पाकिस्तान की तारीख में मीनार पाकिस्तान के जलसे पे लाहौर को बाहर से भी सील कर दिया और लाहौर को अंदर से भी सील कर दिया। ये कभी हुआ ही नहीं है। जलसा फेल करवाने के लिए जो कोशिशें की गई, ये तो अब इसी से ही आपको नजर आ जाना चाहिए कि अगर आपने इतना जोर लगा के जलसा फेल करने की कोशिश की, तो वो जो लाखों लोग वहां पहुंच गए, वो आपको क्या मैसेज देने आए थे? वो देने ये मैसेज आए कि जिस रास्ते पे आप निकल गए हैं, अपनी भी तबाही कर रहे हैं, मुल्क की भी तबाही कर रहे हैं साथ। खुदा के वास्ते आंखें खोले अपनी। ये जिस रास्ते पे आप निकल गए हैं, ये इस मुल्क की तबाही है। और इसलिए बजाय ये हमारे सोशल मीडिया के बच्चों को उठाना, ये मुल्क की फ्यूचर है। बजाय ये पॉलिटिकल वर्कर जो कि ये सारा अपना टाइम देते हैं। मुझे ये बताएं, आपने सोचा है कि ये जो वर्कर्स को उठा के जेल में डालते हैं, आपने कभी सोचा है कि इनकी फैमिलीज का क्या बनता है? ये डेली वर्कर्स हैं, इनमें से ये नजरियाती लोग हैं, पैसे वाले नहीं हैं। ये एक जज्बे के जुनून के लिए निकले हुए हैं। और ये जो सारा मुल्क को, इन चोरों को बचाने के लिए सारी पॉलिसीज बन रही हैं, ये इस मुल्क में नफरतें फैला रही हैं। और ये हो सकता है कि ये हम सबके हाथ से निकल जाए। अभी तक तो हम जलसा करते हैं, पुरअमन करके वापस आ जाते हैं। हर जगह इमरान खान कहता है कि हमने कानून के बीच में रहना है। हर जगह मैं कहता हूं कि हमने कोई तसादम नहीं करना। हर जगह अपने लोगों को रोकता हूं जो इन्होंने जुल्म किया लोगों के ऊपर, जिस तरह मारा, जिस तरह जिले शाह का कत्ल किया, जो गुस्सा था सारा यहां, बार बार कहता रहा कि कंट्रोल करो।
بار بار قرآن کی ان کو وہ بتاتا ہوں کہ اللہ کو جو سب سے زیادہ پسند ہے مشکل وقت پہ صبر کرنا، ان کو میں درس دیتا ہوں، لیکن میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ اسی طرح آپ چلتے رہے، یہ آپ کے سب کے ہاتھ سے گیم نکلنے والی ہے۔ یہ آج پھر ہمیں خبر ہے کہ 30-40 عورتیں زخمی ہوئی ہیں آٹے دینے کے اوپر، اور اب تک 8 عورتیں مر چکی ہیں یا لوگ مر چکے ہیں آٹے کے ڈسٹریبیوشن میں۔ دیکھیں کوئی کسی کو سمجھ آ رہی ہے کہ ہم لوگوں کے حالات ہیں کیا؟ کرونا کے دوران جب لاک ڈاؤن ساری دنیا میں لگا اور نچلا طبقہ پس گیا، ہم نے تب 14,000 روپے ڈسٹریبیوٹ کیا۔ کبھی آپ نے اس طرح کا سین دیکھا تھا؟ کس طرح ہم نے ان کی عزت نفس اس کو بچایا۔ ہم نے خواتین کو بلایا سکولز کے اندر، پرامن طریقے سے وہ بیٹھی، وہاں بیٹھ کے ان کو باقاعدہ ان کے بینک اکاؤنٹس کھول کے ان کو چیکس دیے تاکہ ان ذلیل نہ ہوں، سڑکوں کے اوپر لائنیں میل کی لائنیں نہ لگے، یہ اس طرح آٹے کی بوری اٹھاتے نقصان نہ ہو، انجریز نہ ہو، زخمی نہ ہو۔ ہم نے اس لیے کوشش کی کہ ان کی عزت بھی محفوظ رہے اور ان کو جو ضرورت ہے پیسے کی وہ بھی مل جائے۔ پہلے تو اس سے نظر آتا ہے کہ ان کو سوائے پبلسٹی کے، یہ صرف اور صرف چیپ پبلسٹی کے لیے، اس سے زیادہ ان کو کوئی فکر نہیں ہے معاشرے کی۔ دوسری بات یہ کہ کیا ہم اندازہ لگا رہے ہیں کہ جس طرح کی 11 مہینے میں تباہی مچی ہے اس ملک کے اندر، یعنی جس طرح کی مہنگائی آئی ہے اس ملک میں، پاکستان کی تاریخ میں کبھی ایسی مہنگائی نہیں آئی، اور پھر ساتھ ساتھ بے روزگاری بڑھتی جا رہی ہے، انڈسٹری بند ہوتی جا رہی ہے، جو آگے حالات ہیں وہ مزید اور بگڑتے جا رہے ہیں۔ آگے IMF کا سمجھوتا ہونے نہیں لگا، وہ ہونے اس لیے لگا کہ اگر ان کی کنڈیشنز مانتے ہیں تو ان کو پتا ہے کہ آگے مہنگائی اتنی زیادہ ہے، یہ عوام برداشت نہیں کرے گی۔ کنڈیشنز نہیں مانتے، ملک ڈیفالٹ کی طرف جا رہا ہے، دونوں طرف پھنس گئے ہیں جا کے۔ اور کیا سب کو یہ سمجھ آ رہی ہے کہ ان کے پاس کوئی جواب نہیں ہے اس کا، ان کے پاس کوئی حل ہی نہیں ہے، کوئی روڈ میپ ہی نہیں ہے، اور یہ مزید جو معاملہ بگڑے گا، اور یہ جو لوگوں کے جو ہمارا عام کم از کم 10 کروڑ پاکستانی ہیں جن کی اس وقت زندگیاں مشکل میں پڑتی جا رہی ہیں، جو سب سے نچلا طبقہ ہے، تو کیا کہ دیکھیں ایسا وقت ہے کہ ہم سب کو اپنی آواز بلند کرنی ہے۔ میں کبھی اپنی قوم کو نہیں کہوں گا کہ آپ نے کسی قسم کا تصادم کرنا، لیکن اس وقت آپ نے اپنی آواز بلند کرنی ہے۔ جو ظلم ہو رہا ہے، یہ جو لوگوں کو اٹھا رہے ہیں، اس کے لیے میں اپنے وکلا کو کہتا ہوں کہ اگر وکیلوں کو اٹھا رہے ہیں، ان کو کام نہیں کرنے دے رہے، میرے جو وکیل ہیں ان کے اوپر پریشر ڈالا ہوا ہے، اگر وکیل کام نہیں کر سکتے۔ اور پھر میڈیا کو میں کہہ رہا ہوں کہ سوشل میڈیا یا میڈیا سے جو کیا ہے، جو انہوں نے ارشد شریف اور ان سب لوگوں سے کیا ہے، اگر میڈیا والے لوگ اپنا کام نہیں کر سکتے، اگر میڈیا ہاؤسز جس طرح بول کو بند کر دیتے جب ہماری عمران خان کی کوریج نہیں آئی، تو کیا فرق پڑتا؟ سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہے۔ لیکن آپ میڈیا ہاؤسز کے اوپر یہ جو فریڈم آف ایکسپریشن کے اوپر کر رہے ہیں، کیوں نہیں ہے کہ میڈیا اور جرنلسٹ اس کے اوپر اپنی آواز کیوں نہیں بلند کر رہے؟ اور کیوں نہیں کہ یہاں ٹاپ صحافی جو سمجھتے ہیں کہ اس ملک کی جمہوریت خطرے میں، کیونکہ اگر آزادی رائے ختم ہوگی، جمہوریت گئی، تو وہ کیوں نہیں آواز بلند کر رہے؟ اور میں وکلا کو آخر میں کہتا ہوں کہ کل ایک بہت تکڑی سپریم کورٹ بار کے اندر لائرز کنونشن ہے، اس کے اندر وکلا کو کہہ رہا ہوں کہ پوری طرح اس پہ شرکت کریں، کیونکہ یہ جو اب جو تقسیم کرنے جا رہے ہیں سپریم کورٹ کو، اس کے لیے پاکستان کے وکلا کو اس وقت سٹینڈ لینا چاہیے، کیونکہ آپ کا کام رول آف لا ہے۔ رول آف لا کو امپلیمنٹ کرنا پاکستان کی لیگل کمیونٹی کا کام ہے۔ تو کبھی بھی ہمارا رول آف لا یا ہمارا جو انصاف کا نظام ہے، یہ کبھی بھی اتنا زیادہ خطرے میں نہیں جو آج ہے۔ تو میں سب وکلا کو بھی چاہتا ہوں کہ آپ متحد ہوں، اور یہ جو اگر بیرسٹر حسان سے کر سکتے ہیں، کسی سے بھی کر سکتے ہیں، اور اگر سوشل میڈیا کے لڑکوں کو اس طرح اٹھا رہے ہیں، وارنٹ کے بغیر نامعلوم لوگ آتے ہیں اٹھا کے لے جاتے ہیں، تو کدھر گئی پاکستان کی وکلا جرنلسٹ کمیونٹی؟ اور ہیومن رائٹس کو کیوں نہیں ہم
جو ہیومن رائٹس کے آج تک آواز بلند کرتے ہیں، کیوں نہیں ان کو یہ نظر آ رہا؟ اور جب تک کہ ہم اس سب ظلم کے خلاف اپنی آواز بلند نہیں کریں گے، بڑھتے جائیں گے۔ اور میں آخر میں پھر اپنے نیوٹرلز کو کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی بھی کورس کریکشن کرنے کا ضرورت ہے، ابھی بھی راستہ درست کر لیں، کیونکہ یہ جو راستہ آپ نے پکڑا ہوا نا کہ خوف پھیلانے کا اور ڈرانے کا، دھمکانے کا، یہ بیک فائر کر رہا ہے۔ اس سے کوئی نہیں ڈر رہا، بلکہ لوگوں کے اندر نفرتیں بڑھ رہی ہیں، اور یہ حل نہیں ہے۔ حل صرف ایک ہی ہے، صاف اور شفاف الیکشن۔